عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبیب اللہ. شیخ طریقت امیر اہل سنت کا بہت پیارا کلام استغاثہ بھی ہے، آئیے مل کے پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. جاہو جلال دو بلال بس میری جھولی میں ڈال دو، سوزے بلال بس میری جھولی میں ڈال دو، تو ملا دو
دو آقا سوزے بلا بس میری جو میری جو